बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में हम हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम का वाक़या डिस्कस करेंगे। इसके साथ साथ हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाजे मुतहहरात में से हज़रत खदीजा के लिए मोहब्बत का जिक्र करेंगे। अगर हम दुनिया में मिसाली बीवी की मिसाल देना चाहें तो हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से बढ़कर कोई मिसाल नहीं है। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी थी। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे उम्र रसीदा बीवियों में से है, लेकिन हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने आप को बेहतरीन बीवी, बेहतरीन औरत और बेहतरीन माँ बनाया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी और उम्मुल मोमिनीन हैं। हज़रत खदीजा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इतनी ज़्यादा मोहब्बत करती थी कि उसने हर तकलीफ़ में आपका साथ दिया, हर आजमाइश में आपके साथ रही। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत मिलने पर सबसे पहले गारे हिरा में तशरीफ़ ले जाते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस गार में इतना सुकून और इत्मीनान मिलता कि आप दिनों दिनों तक यहाँ पर ही रहा करते थे। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक़ सरवर हासिल होता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दुनिया और दुनिया की कुछ खबर ना रहती। आपको हज़रत खदीजा अक्सर खुराक और खाना वगैरह खुद देकर आती। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अक्सर खुराक और खाना लेकर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर होती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूरानी अरफानी मशागल को देखकर ना सिर्फ मसरत का इजहार फरमाती बल्कि उनके दिल में भी अल्लाह ताला की मोहब्बत का जज्बा पैदा होता। नाज़रीन, हज़रत खदीजा की इज़हार मोहब्बत का अंदाज़ा इससे लगाया जाता है कि इतनी सख्त पहाड़ी पर वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खाने का सामान लेकर जाती। ये इतनी सख्त पहाड़ी थी कि उस पर मर्दों के लिए चढ़ना और दुश्वार हो जाता। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो औरत होने के बावजूद, उम्र रसीदा होने के बावजूद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस पहाड़ पर खुद खाना देने जाती। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बयान करती हैं कि जिब्राईल अमीन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा, या रसूलल्लाह, ये खदीजा आ रही हैं, उनके साथ एक बर्तन है, उसमें सालन और खाना है। जब वो आपके पास आ जाएं तो उनको उनके परवरदिगार की तरफ से सलाम पहुंचाइएगा और खुशखबरी दीजिएगा कि जन्नत में मोतियों से बने हुए एक घर की, जिसमें शोर शोएब न होगा और ना कोई ज़हमत व मुशक्क़त होगी। यानी जिब्राईल की ये आमद उस वक़्त हुई थी जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा में थे। मालूम हुआ कि ये वाक़या गारे हिरा में हुआ है। हज़रत जिब्राईल की पहली आमद के बाद हुआ। इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि मक्का की सबसे ज़्यादा दौलतमंद और बूढ़ी खातून होने के बावजूद हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खाने पीने का सामान घर पर तैयार होता और घर से 2.5-3 मील पैदल सफ़र करके पहाड़ी पर चढ़कर गारे हिरा की बुलंदी पर जाना इंतहाई दुश्वार है, लेकिन आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो और ये अमल करती और आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेपनाह मोहब्बत करती थी और जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप पर सलाम पहुंचाते थे। ये खदीजा वो बीवी है जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पहली वही नाज़िल हुई तो आपको घबराहट हुई, तो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाँपते काँपते घर तशरीफ़ लाए और हज़रत खदीजा से फरमाया, मुझ पर जल्दी से कंबल डाल दीजिए। हज़रत खदीजा मोहतरमा ने आपको कंबल उड़ा दिया और आप लेट गए। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कपकपी दूर हुई तो आपने फरमाया, खदीजा, मुझे खौफ है मैं किसी आफत में मुब्तला ना हो जाऊं और जान से हाथ ना धो बैठूं। ये कहकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम वाक़या सुनाया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया, आप गम न कीजिए, अल्लाह ताला आपको ज़रूर महफूज रखेगा और कोई मुसीबत आप पर नाज़िल नहीं आएगा। आप इतने अपने कुर्बा की इज़्ज़त करते हैं, उनसे उम्दा सलूक करते हैं, अजीज़ों को खुश रखते हैं, गरीबों और मुहताजों की मदद करते हैं, मज़लूमों की हमायत फरमाते हैं, मेहमानों की तवाज़े करते हैं और बेकसों के साथी हैं, मस्कीनों के गम में शामिल होते हैं और सारी मखलूक से नेक सलूक करते हैं, खुश खलक पाकबाज हैं। जिस इंसान का किरदार इतना बुलंद और जिसकी सिफ़ात ऐसी महमूद हों
اللہ تعالیٰ نہ اس کو رسوا کرتا ہے نہ کوئی تکلیف پہنچاتا ہے۔ آپ اطمینان رکھیے، فکر و غم کے قریب نہ آنے دیجیے۔ حضرت خدیجہ نے ایسے الفاظ بولے، آپ کی ایسی تعریفیں کی جس سے آپ کو تسلی ہوئی اور دل میں سکون پیدا ہوا۔ یہ ایک مثالی بیوی کی عادت ہونی چاہیے کہ اپنے شوہر کو حوصلہ دے، موٹیویٹ کرے اور اس کا ساتھی بنے۔ یہی مثالی بیوی کی نشانی ہے۔ جب اس کے شوہر پر کوئی پریشانی ہوتی ہے تو وہ اس کو تسلی دیتی ہے، اس کا غم کم کرتی ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وحی کے زمانے میں اس بات کا اطمینان حاصل کرنا چاہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جو وحی آتی ہے وہ لانے والا فرشتہ ہے یا کوئی شیطان آپ کو ورگلا رہا ہے۔ تو انہوں نے اللہ کے نبی سے کہا، جب آپ کے پاس جبرائیل علیہ السلام تشریف لائیں تو آپ مجھ سے اس سے آگاہ کیجیے گا۔ اللہ کے نبی نے کہا، ہاں۔ حضرت خدیجہ نے عرض کیا، جب وہ آئیں تو مجھے بتا دیجیے گا۔ چنانچہ جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے تو اللہ کے نبی نے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آگاہ کیا کہ جبرائیل میرے پاس آ گئے ہیں۔ تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سے کہا، آپ میری بائیں ران پر بیٹھ جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسا ہی کیا۔ پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کیا آپ کو جبرائیل علیہ السلام نظر آ رہے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں۔ تب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، آپ علیہ السلام میری دائیں ران پر بیٹھ جائیں۔ اللہ کے رسول نے ایسا ہی کیا۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر پوچھا، کیا آپ کو جبریل نظر آ رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کے رسول نے کہا، جی ہاں مجھے نظر آ رہے ہیں۔ تو حضرت خدیجہ نے کہا، آپ میری گود میں بیٹھ جائیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی گود میں بیٹھ گئے۔ پھر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، کیا آپ کو اب بھی جبرائیل علیہ السلام نظر آ رہے ہیں؟ جی ہاں نظر آ رہے ہیں۔ اس کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دوپٹہ اتار پھینکا اور بال کھول دیے اور پھر پوچھا، کیا اب آپ کو جبرائیل علیہ السلام نظر آ رہے ہیں؟ تو حضرت خدیجہ کے پوچھنے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، نہیں مجھے اب جبرائیل نظر نہیں آ رہا۔ تو حضرت خدیجہ نے کہا، اطمینان رکھیے کہ اللہ کا فرشتہ ہے، آپ پر کچھ مصیبت نہیں آنے والی، یہ کوئی شیطان نہیں ہے، کیونکہ شیطان کبھی بھی عورت کو کھلے بالوں میں پا کر اس سے دور نہیں بھاگتا، اور اللہ تعالیٰ کے فرشتے اس جگہ سے دور چلے جاتے ہیں جہاں عورتیں بے حیائی کرتی ہیں اور اپنے بال کھلے چھوڑتی ہیں اور دوپٹہ اتار دیتی ہیں۔ تو اس سے ہمیں معلوم ہوا کہ جس جگہ عورت کا سر کھلا ہو وہاں رحمت کے فرشتے نظر نہیں آتے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر ان کی محبت کا ذکر کیا کرتے تھے۔ سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ وجہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس دنیا کی عورتوں میں سب سے بہتر خدیجہ بنت خویلد ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں، مجھے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج میں سے کسی پر ایسا رشک نہیں آیا جیسا کہ خدیجہ پر آیا، حالانکہ میں نے ان کو دیکھا نہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو بہت یاد کرتے تھے اور بکثرت ان کا ذکر کرتے تھے۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا کہ آپ بکری ذبح فرماتے، پھر اس میں سے حصے بنا کر سیدہ خدیجہ سے میل جول اور محبت رکھنے والوں کے ہاں بھی بھیجتے۔ بعض اوقات میں کہہ دیتی دنیا میں بس خدیجہ ہی ایک عورت تھی، اس پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، خدیجہ تو خدیجہ تھی، ان سے میری اولاد ہوئی ہے۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عائشہ سے عمر میں زیادہ تھی، اور حضرت عائشہ کنواری اور چھوٹی ہونے کے باوجود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل میں حضرت خدیجہ کی محبت زیادہ تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ایک دفعہ حضرت خدیجہ کی بہن حالہ نے کمرے میں آنے کی اجازت چاہی، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے آواز سے پہچاننا مشکل ہو گیا اور آپ نے سمجھا کہ یہ خدیجہ آ گئی ہیں۔ جب دیکھا تو کہا، یہ تو حالہ ہے۔ آپ اس بات سے اندازہ لگائیں کہ آپ کی وفات کے برسوں بعد بھی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ کی آواز یاد آتی اور آپ محسوس کرتے کہ خدیجہ یہی ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی، مجھے رشک ہوا، بس میں عرض گزار ہوئی کہ آپ قریش کی ایک سرخ رخسار والی بڑھیا کو اتنا یاد فرماتے ہیں جنہیں فوت ہوئے بھی ایک زمانہ بیت گیا ہے، کیا اللہ تعالیٰ نے آپ کو ان کا نعم البدل عطا نہیں فرمایا؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نہیں، حضرت خدیجہ کے مثل کوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ایک مثالی عورت بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ معلومات پسند آئی ہوں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا، لائک کیجئے گا اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیر۔